सऊदी अरब का एक वाकया जो अभी बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है, बहुत मशहूर हो रहा है। वाकया बड़ा दिलचस्प है, मैं आपको सुनाता हूँ। ये वाकया है मोहम्मद मुरसल, जिसकी उम्र 26 साल है। आले रिश्त इसका कबीला है, सऊदी अरबिया से इसका ताल्लुक है। किसी महफिल के अंदर मामूली मुठभेड़ में अपने ही कजन की जान चली जाती है, इसके हाथों से कत्ल हो जाता है मोहम्मद मुरसल से। उसके बाद क्या होता है कि मोहम्मद मुरसल गिरफ्तार हो जाता है और अदालत में उसको सजाए मौत सुना दी जाती है। शरई कानून के मुताबिक मकतूल के वरसा के पास 3 ऑप्शंस होते हैं, या तो वो दियत ले सकते हैं, या मुआफ कर सकते हैं, या कत्ल के बदले कत्ल कर सकते हैं, यानी जान के बदले जान। लेकिन यहाँ पर मकतूल के वरसा ने मौत को चुना, यानी जान के बदले जान देनी होगी। अब यहाँ पे एक वाकया ऐसा रहनुमा होता है जो आवाम को हैरान कर देता है। आले रिश्त कबीले के तमाम लोग, बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग सब मिलकर उस कबीले में जाते हैं जिस कबीले का शख्स कत्ल हुआ था, और उस कबीले में जाकर उन तमाम लोगों के सामने अपनी पगड़ियां, गुतरे, जुब्बे, चादरें जो उन्होंने पहने होते हैं वो सब उस कबीले के लोगों के कदमों में रख देते हैं। उसके बाद ये लोग जमीन पर लेट जाते हैं, अपने सिर पर मिट्टी डालते हैं, अफसोस का इजहार करते हैं, माफी के कसीदे पढ़े जाते हैं। इज्जत और फख्र समझे जाने वाली पगड़ी, जुब्बे कदमों में रखकर उनसे रहम की भीख मांगी जाती है। शायरों ने माफी पर कसीदे पढ़े कि कातिल बच्चा है, माफ कर दो, जितना माले दियत चाहिए ले लो। लेकिन मकतूल के वरसा ने नहीं माने, उन्होंने जान के बदले जान ही मांगी। सब लोग रो रहे थे, पुलिस वाले रो रहे थे, मीडिया वाले रो रहे थे, इर्द गिर्द के तमाम लोग रो रहे थे, लेकिन वरसा नहीं माने। और आखिर में उस शख्स की गर्दन काटी गई और फिर उसको दफना दिया गया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, अहले ईमान, तुम पर अल्लाह ताला ने ये फर्ज कर दिया है कि किसास लो फिल क़त्ला, कत्ल के मामले में। यानी ये बदला लेना, ये अल्लाह ताला ने एज एन ऑब्लिगेशन शरीयत का हिस्सा बनाया है। किस लेवल का बदला? अल हुर्र बिल हुर्र, आज़ाद के बदले आज़ाद कत्ल होगा। अब ज़ाहिर सो गुलामी का दौर था, अगर किसी आज़ाद बंदे ने किसी गुलाम को मार दिया, अब जिसने मारा है कातिल, उसी कातिल को कत्ल किया जाना चाहिए ना। तो वो कहता था अच्छा मैं गुलाम खरीद के तुम्हें दे देता हूँ, मेरे बदले में इसे कत्ल कर दो। देखे ना, तो इसलिए अल्लाह ने कहा ये क्या इंसाफ हुआ, आज़ाद के बदले में आज़ाद कत्ल होगा। जिसने मारा है ना वो ही मारा जाएगा उसके बदले में। वल अब्दु बिल अब्द, और गुलाम के बदले गुलाम। गुलाम के बदले गुलाम का मतलब है कि एक गुलाम ने अगर किसी को मार दिया है तो उसके बदले वही गुलाम कत्ल होगा, ये नहीं है कि कोई और गुलाम। यही तो हम कहते हैं जो हमारे यानी एक्स्ट्रा जुडिशल एक्टिविटीज़ करने वाली तंजीमें होती हैं, वो जब कभी गैर मुस्लिमों के ऊपर हमला करती हैं तो वो कहते हैं कि जी हम प्ली ये ले रहे हैं कि जो है वो इस मुल्क ने फ़लाँ जगह अपनी फ़ौजें भेजी हैं तो हम उसके मुकाबले पे इनके शहरियों को निशाना बनाएंगे। तो कुरान तो इसकी इजाज़त नहीं दे रहा। कुरान तो इंडिविजुअल लेवल पे भी इजाज़त नहीं दे रहा कि एक बंदे के बदले दूसरा बंदा कत्ल नहीं हो सकता। चाहे जाए कि अमेरिका कहीं पे फ़ौज भेज रहा है और आप अमेरिका के शहरियों को मारना शुरू कर दें, इस चीज़ की कोई इजाज़त नहीं है। वल उन्सा बिल उन्सा, और औरत के बदले औरत कत्ल होगी। ये नहीं है कि किसी की बीवी ने किसी और औरत को कत्ल कर दिया तो अब वो कहे कि इसके बदले में मैं तो चूंकि आज़ाद औरत हूं तो मैं एक कोई लौंडी खरीद के दे देती हूं, तुम मेरे बदले में उसे कत्ल कर दो। ये नहीं होगा। फमन उफ़िया लहू मिन अख़ीही शैउन, अब एक अल्लाह ताला एक ऑप्शन दे रहा है इस हवाले से। बस जिसको माफ की जाए उसकी भाई यानी मकतूल के वारिस की तरफ से कोई चीज, फत्तिबाउम बिल मारूफ, तो उसे चाहिए कि वो तलब कर सकता है, मकतूल का वारिस जो है वो तलब कर सकता है क्या, व अदाउन इलैहि बि इहसान, वो क्या तलब करेगा, दियत तलब करेगा। और वो जो दियत तलब करना है वो होगा दस्तूर के मुताबिक, यानी इसके लिए कोई चीज़ मुकर्रर नहीं की गई है। लेकिन अगर आप अहदीस में हैं तो सुनन अबी दाऊद में हदीस है कि नबी इस्लाम ने अपने मुबारक ज़माने में
پہلے سے ایک دیے چل رہی تھی، اسی کو اسٹیبلش کیا ہے کہ 100 اونٹ دیے جائیں گے یا اس کی مالیت. سر 100 اونٹ آج کے بھی آپ دیکھ لیں کم از کم 2-2.5 کروڑ روپے بن جاتا ہے. ایک نارمل اونٹ 2 لاکھ روپے کا تو ہوتا ہی ہے نا. بیل 1.5 لاکھ تک پہنچ چکے ہیں، لاکھ تک. تو اب یہ حکومتیں ہماری کیا کرتی ہیں جی، زخمیوں کے لیے 5 لاکھ اور مرنے والوں کے لیے 25 لاکھ. نہ، دیت جو ہے کم از کم ہوگی 2 کروڑ آج کی ڈیٹ میں. 100 اونٹ جب بھی، یعنی آپ قیمت اس کی کیلکولیٹ کرتے رہے. ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ، یہ تمہارے رب کی طرف سے رعایت ہے اور رحمت ہے. یعنی رعایت دے دی گئی ہے. اگر کوئی شخص یعنی چاہتا ہے کہ اپنے یعنی مقتول کے بدلے میں قاتل کو معاف کرنا چاہے تو اس کے عوض اس سے خون بہا لے سکتا ہے مال کی فارم میں، اور یہ بھی اجازت ہے، پریفریبل نہیں ہے. وہ آگے آ جائے گی آیت. پریفریبل یہی ہے کہ قتل کے بدلے قتل ہو تاکہ ڈیٹرنس ہو. تو یہ اللہ کی طرف سے ایک آسانی ہے اور رحمت ہے. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ، تو جو کوئی زیادتی کرے اس کے بعد تو اس کے لیے ہے دردناک عذاب. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اور اے عقل مندو تمہارے لیے قصاص لینے میں ہی زندگی چھپی ہوئی ہے معاشرے کی، تاکہ تم اللہ سے ڈر سکو. یہ وہ جو بات آ گئی کہ آپشن ضرور دے دیا کہ آپ خون بہا لے سکتے ہیں، لیکن کہا کہ یہ آپشنل ہے. قتل کے مقدمے کی پیروی ہونی چاہیے اور قاتل کو مقتول کے بدلے میں ٹانگا جانا چاہیے، ورنہ تو پھر قاتل اگر دندناتے پھریں گے اس طریقے سے تو پھر معاشرے میں نار کی پھیل جائے گی. جس معاشرے میں احترام جان، احترام مال نہیں ہوگا، وہ معاشرہ کیسے قائم رہ سکتا ہے؟ تو کہا گیا کہ پوری انسانیت کی زندگی چھپی ہوئی ہے اس کے اندر. ظاہر ہے پوری انسانیت کی ہے. جب ایک آپ بے لگام لوگوں کو چھوڑ دیں گے تو معاشرہ تو پھر بنانا ریپبلکس بن جائیں گی. اس کا کلائمیکس تو آگے چل کے آئے گا جناب سورہ المائدہ کی آیت نمبر 32 میں، کہ جس نے ایک جان کو ناحق قتل کیا گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا، اور جس نے ایک جان کو بچا لیا، اس کی زندگی بچا لی، گویا پوری انسانیت کو بچا لیا. سورہ النساء کے اندر آئے گا کہ جو شخص بھی جان بوجھ کے کسی کو قتل کرتا ہے نا، اس کی جزا ہمیشہ کی جہنم ہے، ہمیشہ کی جہنم. یہ قتل کا معاملہ بڑا کرٹیکل ہے جناب. سنن ابی داؤد میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ یا تو شرک کو معاف نہیں کرے گا، یا پھر اگر کسی مؤمن کو کسی نے ناحق قتل کیا یہ گناہ معاف نہیں کرے گا، اس کے سوا جتنے گناہ وہ چاہے گا معاف کر دے گا. لہٰذا یہ جو آیت ہے نا سورہ النساء میں آیت نمبر 48 اور 116 جو 2 دفعہ آئی ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا کہ کوئی شخص اس کے ساتھ شرک کرتے ہوئے دنیا سے چلا گیا، اس کے سوا جتنے گناہ ہیں معاف کر دے گا جس کے لیے چاہے گا. یعنی وہاں پہ بھی اوپن لائسنس نہیں ہے، چاہے گا تو معاف کرے گا، اگر نہیں چاہے گا تو نہیں معاف کرے گا. تو وہ کون سا ایسا گناہ ہو سکتا ہے کہ جو وہ نہ چاہے کہ معاف کیا جائے؟ وہ قتل ناحق ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، جس نے ایک ذمی کافر کو بھی ناحق قتل کر دیا، یعنی جو اسلامی حکومت میں ٹیکس دے کر رہ رہا تھا، تو ایسا مسلمان جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، حالانکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی. یعنی قیامت کا 50,000 سال کا دن ہے قرآن میں آیا، تو اس 50,000 سال میں جب 40 سال باقی رہ جائیں گے نا تو جنت کی خوشبو آنا شروع ہو جائے گی. لیکن اس شخص کو جنت کی خوشبو بھی نہیں آئے گی جس نے کسی کافر کو ناحق قتل کر دیا کسی اسلامی حکومت کے اندر. بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، قیامت والے دن سب سے پہلے جس مقدمے کا فیصلہ ہوگا وہ قتل کا مقدمہ ہے. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کسی شخص کا ایک مؤمن کو قتل کرنا اللہ کے نزدیک ایسا ہی ہے گویا کہ وہ پوری دنیا کو تباہ و برباد کر دے. ترمذی اور ابن ماجہ میں حدیث ہے، موقوفن بھی ہے اور مرفوعن بھی ہے. موقوف روایت زیادہ مضبوط ہے کہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اے کعبہ تیری خوشبو بڑی اچھی ہے، لیکن ایک مومن کی دل کی حرمت اللہ کے نزدیک تجھ سے بھی زیادہ ہے. ابو داؤد میں حدیث ہے کہ قیامت والے دن مقتول اپنے قاتل کو
پیشانی کے بالوں سے گھسیٹتا ہوا اللہ کے عرش کے قریب چلا جائے گا. اتنا وہ اللہ کے قریب ہو جائے گا اس حال میں کہ وہ مقتول اس کی رگوں سے خون بہہ رہا ہوگا اور اس نے اپنے قاتل کو پیشانی کے بالوں سے یوں گھسیٹ رہا ہوگا اور کہے گا یا اللہ اس نے دنیا میں مجھ سے زندگی چھینی تھی، مجھے آج بدلہ چاہیے.